پہلے اپنے ہاتھوں کو صابن سے اچھی طرح دھوئیں اور ماسک کا استعمال یقینی بنائیں۔ تمام بپاری حضرات کو ہم بتا رہے ہیں کہ جانور خریدتے وقت کم از کم 5 فٹ کا فاصلہ رکھیں، فاصلے پر کھڑے ہوں اور اپنی گاڑیوں پر سپرے کروائیں اور جاتے ہوئے اپنے جانوروں پر، اپنی گاڑیوں پر، رکشہ، موٹر سائیکل، تمام بپاری حضرات سپرے کروائیں۔ ہم آپ کی خدمت ہوا کے لیے کھڑے ہیں، تمہارے ہیں کہ مارکیٹ میں فاصلے پر کھڑے ہوں، کم از کم ہی آپ کا فاصلہ 5 فٹ کا ہو۔ ہم نے دائرہ لگا کر سوشل ڈسٹینس کے لیے آپ کو بتا دیا تھا صبح بھی اور وقفے سے ہم آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ منڈی سے آنے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو صابن سے دھوئیں۔ تمام بپاری حضرات جو شہباز والے کے ہیں، جو باہر کے ہیں، تمام بپاری حضرات کو ہم بتا اور اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح سینیٹائز کروائیں۔ اور جانور خریدتے وقت 5 فٹ کا فاصلہ رکھیں اور اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح صابن سے دھوئیں اور ٹینکی ہم نے رکھی ہوئی ہے پانی والی۔ یہ تو پام بیل ہے اور رک یار رک۔